پاکستان ہاؤسنگ منصوبہ پنجاب کے مزید 10 شہروں کو نیا پاکستان ہاؤسنگ منصوبے میں شامل کرنے کا فیصلہ۔ مزید 10 شہروں میں اگلے سال کے شروع میں رجسٹریشن کے لیے درخواستیں طلب کی جائیں گی۔ اس بارے میں جان لیتے ہیں لیاقت انصاری سے۔ جی لیاقت انصاری، پاکستان ہاؤسنگ منصوبے کے سلسلے میں جو ہے پنجاب کے مزید 10 شہروں میں اس منصوبے کو شروع کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور ان 10 شہروں میں اگلے سال جنوری میں جو ہے وہ رجسٹریشن کے لیے درخواستیں طلب کر لی جائیں گی، اور ان 10 شہروں میں لاہور، قصور، سیالکوٹ اور جیلم شامل ہیں، جبکہ بہاولپور، لیا، ملتان، وہاڑی، رہنگیا خان اور گجرانوالہ کو بھی ان 10 شہروں میں شامل کیا گیا ہے۔ وفاقی ہاؤسنگ ٹاسک فورس اور پنجاب حکومت نے ابتدائی جو تیاری ہے وہ مکمل کر لی ہے، اور پنجاب میں پائلٹ پروجیکٹ کے تحت پہلے ہی فیصل آباد میں منصوبہ شروع ہو چکا ہے، جہاں پر فیصل آباد میں تکنیکی ٹیم نے سروے بھی مکمل کر لیا، وہاں پر 2 منزلہ گھر بنیں گے، اور وزیر ہاؤسنگ پنجاب میاں محمود رشید کا کہنا ہے کہ اب اس پائلٹ پروجیکٹ کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ مزید جو 10 شہر ہیں ان میں کے لیے بھی درخواستیں طلب کی جا رہی ہیں۔ شکریہ لیاقت انصاری، تفصیلات سے آگاہ کیا آپ نے۔